أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. سورة البقرة آیت نمبر 190 سے 193. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات میں کفار کے ساتھ مسلمانوں کے برتاؤ کے سلسلے میں کچھ باتیں بیان فرمائی ہیں. یہ وہ آیتیں ہیں جن آیتوں کے بارے میں خاص طور پر ہمارے ملک ہندوستان میں بہت زیادہ شکوک اور شبہات ہیں. یا تو ان آیات کو ہمارے بعض حضرات جو کثرت سے میڈیا کا استعمال کرتے ہیں وہ اس کی صحیح وضاحت نہیں کر پاتے، جذبات میں آ کر کافروں کے خلاف، غیر مسلمین کے خلاف ان آیات کا غلط استعمال کرتے ہیں، یا پھر جو غیر مسلم ہیں وہ ان آیتوں کا ترجمہ پڑھنے کے بعد ان کا غلط مطلب نکال کر مسلمانوں کے خلاف غیر مسلمین کو بھڑکاتے ہیں. اور کثرت سے آج کل ان آیات کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں مسلمانوں کو یا مسلمانوں کے بارے میں کفار سے قتال کا ذکر کر رہا ہے. وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا ان اللہ لا یحب المعتدین. اے مسلمانوں، اللہ کے راستے میں ان لوگوں سے قتال کرو جو تم سے قتال کرتے ہیں. ولا تعتدوا، اور تم قتال کرنے میں حد سے تجاوز نہ کرو، زیادتی نہ کرو. ان اللہ لا یحب المعتدین، بے شک اللہ تبارک و تعالی زیادتی کرنے والے، حد سے تجاوز کرنے والے کو پسند نہیں کرتا ہے. اللہ نے یہاں پر کافروں سے قتال کا حکم دیا، لیکن ہر کافر سے قتال کا، ہر کافر سے جنگ کرنے کا حکم نہیں دیا، بلکہ ایسے کافرین سے جنگ کرنے کا حکم دیا جو کافر تم سے جنگ کر رہے ہیں، جو تم پر حملہ کر رہے ہیں تم ان کو جواب دو. جو خاموشی سے ہیں، اپنے گھروں میں ہیں، اپنی زندگی گزار رہے ہیں، کھیتی باڑی میں ہیں، اپنے کاروبار میں ہیں، ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قتال کرنے یا ان پر حملہ کرنے یا انہیں قتل کرنے کا حکم نہیں دیا. اللہ نے فرمایا وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، جو تم سے قتال کر رہے ہیں، جو تم پر حملہ کر رہے ہیں تم ان کے حملے کا جواب دو. اور یہ تو دنیا میں ہر جگہ اس طرح کا قانون بنا ہوا ہے،
کہ اگر کوئی بھی شخص کسی پر حملہ کرتا ہے تو جس پر حملہ ہو رہا ہے اسے باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے کہ آپ حملہ کرنے والے کا جواب کیسے دو گے۔ باقاعدہ جواب دینے کے لیے کئی لوگوں کو لائسن کے ساتھ ہتھیار دیے جاتے ہیں کہ کسی شخص کی جانب سے آپ کو خطرہ ہو تو آپ یہ سرکار کی جانب سے ہتھیار رکھیے اور اپنا دفاع کیجیے، اپنی حفاظت کیجیے۔ یہ تو ایک عام قاعدہ ہے تمام ملکوں میں، تمام علاقوں میں۔ قرآن نے بھی اسی بات کی تعلیم دی ہے کہ اگر لوگ تم پر حملہ کرنے لگیں تو ایسی صورت میں تمہیں اپنا جواب دینا ہوگا، اپنی حفاظت کرنی ہوگی۔ لیکن حفاظت کرنے میں، جواب دینے میں قرآن کہتا ہے وَلَا تَعْتَدُوا، تم حد سے تجاوز مت کرو۔ یعنی اگر کسی نے تم پر حملہ کرنے کی کوشش کی جو آپ کی جان نہیں لینا چاہتا تھا تو آپ جواب میں اس کی جان مت لو، آپ بھی اتنا ہی دفاع کرو، اتنا ہی جواب دو کہ جس سے کہ سامنے والا آپ پر حملہ کرنے سے باز آ جائے۔ وہ آپ کو پتھر سے مارنا چاہتا تھا، آپ نے اس کو گولی سے مار کر ختم کر دیا، یہ حد سے تجاوز ہے۔ وہ آپ کو ہاتھ سے مارنا چاہتا تھا، آپ نے گلا دبا کے اس کو قتل ہی کر دیا، یہ حد سے تجاوز ہے۔ وہ مار کر بھاگ گیا تھا، آپ اس کے گھر میں داخل ہو گئے، اس کی بیوی پر حملہ کر دیتے ہو، اس کے بچوں کو مارتے ہو، یہ حد سے تجاوز ہے۔ قرآن کہتا ہے حد سے تجاوز ہمیں نہیں کرنا ہے۔ جس شخص نے حملہ کیا اس کے حملے کے بقدر آپ اس کا جواب دیجئے، دفاع کیجئے، اپنی حفاظت کیجئے۔ ان اللہ لا يحب المعتدین، اللہ تبارک و تعالی حد سے تجاوز کرنے والے کو پسند نہیں کرتا۔ وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، اس آیت کے بارے میں خاص طور پر لوگوں میں شبہ ہے کہ تم انہیں قتل کرو جہاں پاؤ۔ کافروں کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں تم انہیں جہاں پاؤ وہاں قتل کرو۔ یہ آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی، اور اس آیت کے نزول کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک ایسا دور آیا تھا کہ جب باقاعدہ آپ کی اچھی خاصی حکومت بن گئی تھی، مکہ اور مدینہ کے اطراف میں بہت سے کفار رہا کرتے تھے، مدینہ کے اندر بھی یہودی بھی ہوتے تھے، نصرانی بھی ہوتے تھے۔ ابوبکر صدیق کا زمان آیا، عمر فاروق کا زمان آیا، تب بھی وہاں کفار کی بڑی تعداد تھی۔ اس آیت کے بارے میں جو بتایا جاتا ہے کہ مسلمانوں کو قرآن یہ کہتا ہے کہ تم جہاں کہیں کافروں کو پاؤ وہاں قتل کر دو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس آیت کو پڑھنے کے بعد کافروں کے ساتھ ایسا برتاؤ نہیں کیا کہ جہاں کافر ملتے تھے آپ قتل کرتے جاتے تھے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی ایسا نہیں کیا، یہاں تک کہ خلافت امویہ، خلافت عباسیہ، خلافت عثمانیہ، یہ جو بڑی بڑی حکومتیں گزری ہیں مسلمانوں کی، ان لوگوں کی خلافت میں جہاں پر ملک کی تمام باگ ڈور مسلمانوں کے ہاتھوں میں تھی، فوج مسلمان کے ہاتھ میں، پولیس مسلمان کے ہاتھ میں، ملک کے تمام بڑے عہدے مسلمانوں کے ہاتھوں میں، اور ان کے ماتحت سینکڑوں ہزاروں لاکھوں کفار اپنی زندگی گزارتے تھے۔ کسی بھی علاقے میں کسی بھی کافر کو کبھی یا سرکار کی جانب سے یا عوام کی جانب سے جہاں چاہے پکڑ کر قتل نہیں کیا جاتا تھا۔ اگر ایسا ہوتا تو ایک تقریباً 1000 سال سے زیادہ کا دور گزر چکا ہے جس وقت مسلمان ہی مسلمان تھے حکومتوں میں، تب کافروں کی یہ تعداد رہتی۔ ہندوستان کے اندر بھی مسلمانوں نے کئی 100 سال حکومت کیا ہے، مسلمانوں نے یہاں بھی ایسا نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس آیت کے بارے میں جو لوگ بتایا کرتے ہیں
کہ یہ مسلمانوں کا قرآن مسلمانوں کو یہ کہتا ہے کہ کافروں کو جہاں پاؤ قتل کرو، یہ حقیقت میں غلط فہمی ہے، آیت کا غلط معنی ہے۔ اگر آج کے مسلمان اس آیت کا یہ معنی لیتے ہیں تو اس کا مطلب پہلے کے مسلمان بھی یہ معنی لینا چاہیے تھا۔ تو پہلے کے مسلمان جب حکومت میں تھے، طاقت میں تھے، یہ معنی لیتے تو آج یہ اتنی بڑی تعداد ہمیں کافروں کی نظر نہ آتی۔ ان کی کثرت سے یہ تعداد کا موجود ہونا اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو کافروں کو قتل کرنے کا حکم نہیں دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو کافروں کو دین سکھانے، اسلام کی دعوت دینے کا حکم دیا ہے کہ آپ ان کے پاس جائیے، اسلام کی دعوت دیجیے، انہیں سمجھائیے۔ اگر وہ نہیں سمجھتے ہیں تو اللہ نے دوسرا طریقہ بتا دیا، لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ۔ کوئی کافر مانتا نہیں ہے، ٹھیک ہے، لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ اور کبھی بھی کسی بھی دور میں مسلمانوں نے کافروں پر کوئی زبردستی نہیں کی ہے اسلام میں داخل کرنے کے لیے، اور آج تو یہ ویسے بھی نہیں کر سکتا ہے۔ آج جب تعداد کم ہے تب کیوں کرے گا، جب زیادہ تھی تب نہیں کیا، حکومت میں تھے تب نہیں کیا، طاقت میں تھے تب نہیں کیا، تمام اختیارات تھے تب نہیں کیا۔ تو آج یہ غلط فہمی پیدا کرنا لوگوں کے درمیان میں کہ یہ قتل کرنا چاہتے ہیں، انہیں قتل کی تعلیم دی جاتی ہے، ان کے مسجدوں میں مدرسوں میں قتل کے بارے میں سکھایا جاتا ہے، یہ بہت بڑا دھوکہ ہے۔ یہ باقاعدہ ملک میں انسانوں کے درمیان آپسی رنجش پیدا کرنے، آپس میں نفرت پیدا کرنے کے لیے، اور ہندو مسلم کو آپس میں لڑانے کے لیے، ملک کو برباد کرنے کے لیے یہ ایسی زبان کا استعمال کر رہے ہیں۔ اور جو لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں وہ حقیقت میں ملک کے دشمن ہیں، یہ ملک کو برباد کرنا چاہتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں مسلمانوں کو اور غیر مسلمین کو سب کو ہوشیار رہنا چاہیے۔ اللہ فرماتے ہیں وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ تَقِفْتُمُوهُمْ، تم انہیں جہاں کہیں پاؤ وہاں قتل کر دو۔ کیا مطلب اس آیت کا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی ایک بڑی تعداد مکہ میں رہا کرتی تھی، مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلمین بھی رہتے تھے۔ غیر مسلم ہمیشہ مسلمانوں پر ظلم کرتے، تکلیف دیتے، پریشان کرتے، کوئی اسلام میں داخل ہونا چاہتا اسے زبردستی روکتے، کوئی داخل ہو جاتا تو اسے کئی طرح سے پریشان کر کر کے اسے دین سے باہر کر دیتے، اس کو اسلام چھوڑنے پر مجبور کر دیتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اس طرح سے ظلم کیا جا رہا ہے مسلمانوں پر، تو ان سے کہا گیا کہ ظالموں کو یہاں رہنے کی ضرورت نہیں ہے، جو ظلم کر رہے ہیں یہ شہر کے امن کے دشمن ہیں، یہ انسانوں کے دشمن ہیں، یہ ملک کے حالات کو خراب کرنا چاہتے ہیں، لہذا ایسے لوگ جو شہر کے ملک کے امن کو خراب کر رہے ہیں انہیں چاہیے کہ یہاں سے نکل جائیں، یہاں سے چلے جائیں۔ یہ نظام ہے، آج بھی یہ نظام بنایا ہوا ہے ہمارے ملک ہندوستان کے اندر بھی، کہ اگر کوئی انسان، کوئی شخص شہر کے امن کے لیے خطرہ ہو تو باقاعدہ ایسے لوگوں کو بغیر غلطی کے بھی پکڑ کے اندر کر دیا جاتا ہے۔ کبھی کوئی ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں جن کا ایک ریکارڈ بنا ہوتا ہے تو باقاعدہ پولیس انہیں پکڑتی ہے، اندر کر دیتی ہے۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ملک میں امن رہے، شہر میں امن رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی شر پسند لوگوں کے بارے میں کہا، ان ظالموں کے بارے میں کہا جو ملک کے امن کو خراب کر رہے ہیں، شہر کے امن کو خراب کر رہے ہیں، لوگوں پر خامخواہ ظلم کر رہے ہیں، اسلام قبول کرنے پر جبر کرتے ہیں، انہیں مارتے ہیں، انہیں تکلیف دیتے ہیں، بھلا دوسروں کو مارنے کی اجازت کیسے دی جائے، دوسروں پر ظلم کرنے کی اجازت کیسے دی جائے؟ تو انہیں کہا گیا کہ 4 مہینے کی مہلت ہے، آپ مکہ شہر چھوڑ دیجئے، اگر یہ 4 مہینے کے بعد شہر نہ چھوڑیں تب انہیں قتل کیا جائے گا،
وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، اب جہاں کہیں بھی تم انہیں پاؤ قتل کر دو، اس لیے کہ یہ فسادی ہیں، یہ ملک کا امن خراب کرنے والے لوگ ہیں، یہ شہریوں پر ظلم کرنے والے لوگ ہیں، یہ لوگوں کا قتل کرتے ہیں، لوگوں کو مارتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، لہذا ایسے لوگوں کو زندہ رکھنا یا پھر شہر میں رہنا یہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہے۔ وَاخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ، اور تم انہیں نکالو جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا ہے، ایسی جگہ سے جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا ہے وہاں سے انہیں نکال دو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم مکہ میں تھے، وہاں کے لوگوں نے نبی کو صحابہ کو شہر سے نکال دیا تھا، ایسی حالتیں بنائی، ایسا ماحول بنا دیا تھا کہ انہیں اپنی جان بچانے کے لیے اپنا گھر بار چھوڑ کر بھاگ جانا پڑا۔ جب اسلام کا غلبہ آیا تو ایسی صورت میں انہیں بتا دیا گیا، یا تو اب آپ اسلام میں داخل ہو جاؤ، یا جزیہ دے کر اس ملک میں امن سے رہو، اگر اس کے علاوہ تیسرا راستہ تم نے اپنایا شرارت کرنے کا، ہٹ دھرمی کرنے کا، پھر اپنے محلے کے اپنے علاقے کے مسلمانوں کو مارنے کا، تو تمہیں یہاں سے نکال دیا جائے گا۔ اور یہ عقل میں آنے والی بات بھی ہے، اس طرح سے دنیا کا ہر نظام کرتا ہے کہ جب جو حکومت قائم ہو جائے اس حکومت کو اتنا اختیار ہے کہ ملک میں امن کے لیے جس طرح سے مناسب ہو ویسے قانون بنائے۔ پہلے کفار کا غلبہ تھا، اب مسلمانوں کی حکومت آ چکی ہے، تو مسلمانوں کی حکومت میں باقاعدہ کافروں کو امن کے ساتھ رہنے کا درس دیا جا رہا ہے کہ اب آپ پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، آپ پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی، آپ کو تکلیف نہیں دی جائے گی، آپ نے ہمیں نکالا تھا، آپ نے مسلمانوں کو تکلیف دیا تھا، وہ ماضی کی باتیں ہو گئی، لیکن اب حال میں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اب آپ بھی سکون سے رہیے، وہ بھی سکون سے رہیں گے، آپ اپنے دین پر عمل کرتے رہیے، وہ اپنے دین پر عمل کرتے رہیں گے۔ اگر آپ نے ابھی بھی شرارت کی جیسے پہلے کیا کرتے تھے، ابھی بھی آپ نے مارنا چاہا، ابھی بھی آپ نے تکلیف دینا چاہا، تو پھر قانوناً آپ کو گرفتار کیا جائے گا، آپ کو جیل بھیجا جائے گا، شہر سے نکالا جائے گا، اگر بڑا جرم ہے تو آپ کو قتل بھی کر دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نظام بنایا ہے، اور اس نظام کے بارے میں اس آیت کو پڑھ کر لوگ الگ الگ تشریح کرتے ہیں کہ جہاں دیکھو وہاں کافروں کو مارو، جہاں دیکھو وہاں قتل کرو۔ اسلام انسانوں کو مارنے کے لیے نازل نہیں ہوا ہے، اسلام نے تو باقاعدہ جانوروں پر رحم کیا ہے، جو اللہ کے نافرمان بندے ہیں اللہ نے ان نافرمانوں کو قتل کرنے کی تعلیم کبھی نہیں دی، اللہ نے ان کو صحیح راستہ دکھانے کے لیے دوسرے لوگوں کو ان کے پاس بھیجا۔ جاؤ، ان کا دماغ کام نہیں کر رہا ہے، وہ عقل کا استعمال نہیں کر رہے ہیں، وہ پڑھتے نہیں ہیں، سنتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں، جاؤ انہیں سمجھاؤ، اس لیے کہ تم انہیں سمجھاؤ گے اور وہ صحیح راستے پر آ جائیں گے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا، لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ، اے علی، اگر تمہارے رہنمائی کی وجہ سے، تمہاری دعوت کی وجہ سے کوئی ایک آدمی بھی اسلام میں داخل ہو جاتا ہے، صحیح راستے پر آتا ہے، اللہ کا فرما بردار بن جاتا ہے، تو یہ تمہارے لیے کئی سرخ ہونٹوں سے زیادہ بہتر ہے۔ اس لیے کہ ایک آدمی کی دعوت کی بنا پر ایک دوسرا آدمی جو غلط راستے پر جا رہا ہے، رب کا نافرمان ہے، جس نے دنیا بنائی اس کا باغی ہے۔ جیسے ایک ملک ہے، ملک کا ایک حاکم ہے، سب یہ جانتے ہیں کہ جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس ملک کے حاکم سے بغاوت نہیں کی جا سکتی، اس ملک کے حاکم کی نافرمانی نہیں کی جا سکتی،
اس ملک کے نظام کو قانون کو توڑا نہیں جا سکتا. اگر بغاوت کی گئی، قانون توڑا گیا، نظام کی مخالفت کی گئی، تو ایسی صورت میں یہ حاکم ہمیں سزا دے گا اور تمام کے تمام لوگ اس سزا سے راضی ہوں گے کہ ہاں اس کو سزا برابر ملی ہے اور صحیح ملی ہے. تو یہ دنیا ایک ملک ہے، یہ دنیا ایک ملک کی طرح ہے اور اس ملک کا حاکم رب العالمین ہے. تو یہ کیسے قبول کیا جائے کہ رب العالمین نے دنیا بنائی، اس نے انسان پیدا کیے، اس نے نظام بنایا، اس نے قانون کی ایک کتاب نازل کی، اور لوگ اس سے بغاوت کرتے رہیں، اس کے نظام کی مخالفت کرتے رہیں، اس کے قانون کو توڑتے رہیں، اور پھر کہیں کہ ہم قانون توڑتے رہیں گے، ہمیں کوئی سزا نہیں ملنی چاہیے. تو ظاہر سی بات ہے جیسے ملک میں بغاوت ملک کی بربادی کا سبب بن سکتا ہے، لوگوں کے لیے خرابی آ سکتی ہے، ایسے ہی دنیا کے اندر بغاوت، دنیا میں شرک، دنیا میں کفر، رب کی نافرمانی، حاکم کے قانون کی مخالفت، یہ پوری دنیا کی بربادی کا سبب بن سکتا ہے. اسی لیے کہا گیا ہے کہ اس کے قانون کی پاسداری کرو. وَأَخْرِجُوهُم مِّن حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ، اور فتنہ قتل سے زیادہ سخت ہے، فتنہ قتل سے زیادہ سخت ہے. یہ فتنہ پھیلانا، لوگوں کے درمیان اسلام کے بارے میں غلط باتیں مشہور کرنا، اسلام کو بدنام کرنا، اسلام قبول کرنے والے کو آزمائش میں مبتلا کرنا، انہیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتے رہنا، ان پر ظلم کرنا، انہیں تکلیف دینا، یہ فتنے ہیں. یہ فتنہ قتل سے زیادہ سخت ہیں. ایسا فتنہ پیدا کرنے والے شخص کو اگر پکڑ کر قتل کر دیا جائے تو یہ ملک کا فتنہ ہی ختم ہو جائے. یعنی جو لوگ اپنی زبان کا غلط استعمال کرتے ہیں، بیانات کے ذریعے، تقاریر کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے، اور ہزاروں انسانوں کا دماغ خراب کرتے ہیں، اور جگہ جگہ جا کر یعنی جذباتی بیانات، جذباتی تقریریں کر کے محلے اور شہر کا ماحول خراب کر دیتے ہیں، جہاں پڑوسی سے نفرت کرنے لگتا ہے، ایسا کرنے والے شخص کو قتل کر دینا یہ بہتر ہے، کیونکہ یہ فتنہ قتل کرنے سے زیادہ خطرناک ہے. قتل اس کے ایک آدمی کا قتل ہوگا، لیکن فتنہ جب بھڑکے گا تو اس میں کئی انسانوں کی جانیں چلی جائے گی. تو کئی انسانوں کی جانوں کو بچانے کے لیے اسلام کہتا ہے ایسا فتنہ پیدا کرنے والے شخص کو قتل کر دو. وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ. اور ساتھ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا مسجد حرام کے پاس تم کافروں سے قتال مت کرو. مکہ میں کعبے کے پاس کافروں سے قتال نہیں کرنا ہے. حتی یقاتلوکم فی، یہاں تک کہ وہ خود تم سے قتال کرنے لگ گئے. جیسے ابھی قریب زمانے میں غالباً ملک فہد یا ملک خالد کا دور تھا، جب مکہ مکرمہ میں کعبے پر قبضہ کر لیا گیا تھا. 15 دن تک کعبہ بند تھا، 15 دن تک کعبے میں کوئی نماز نہیں ہو رہی تھی، نہ اذان ہوتی تھی نہ نماز ہوتی تھی. لوگوں نے ہتھیاروں کے ساتھ اندر داخل ہو کر اس کو اپنے قبضے میں لے لیا. جو مسلیان ان کو ملے انہیں گرفتار کر لیا، انہیں قیدی بنا لیا اندر، سارے دروازے بند کر لیے اور کعبے پر قابض ہو کر بیٹھ گئے. حکومت کو جب پتہ چلا اب ان کو کیسے باہر نکالا جائے، ان کے پاس ہتھیار ہے، تلواریں ہیں، بندوقیں ہیں، ساری چیزیں موجود ہیں، پوری تیاری سے اندر داخل ہوئے ہیں. اتنی بڑی مسجد ہے اور مسجد میں جگہ جگہ پر چھپے ہوئے ہیں، نیچے ہیں، اوپر ہیں، چھت پر ہیں، میناروں پر ہیں، ہر جگہ وہ لوگ پھیل گئے ہیں، اور باہر مسجد کے اطراف میں جہاں لوگ نظر آتے ہیں ان پر حملہ بھی کرتے ہیں. ادھر سے حملے ہو رہے ہیں، ادھر حکومت خاموش بیٹھی ہوئی ہے کہ انہیں اگر جواب دیا جائے، گولیوں سے مارا جائے،
تو کبھی مسجد کی دیوار پر لگے گی، کبھی مینار پر لگے گی، کبھی کعبے پر بھی لگ سکتی ہے، کسی جگہ پر بھی لگے گی، اور یہ کعبے کی بے حرمتی ہے، مسجد حرام کی بے حرمتی ہے، اللہ نے تو اس سے منع فرمایا ہے۔ تو کون سا طریقہ اپنایا جائے تاکہ ان کو پکڑ بھی لیا جائے، ان کا خاتمہ بھی ہو، اور ہمیں اس طرح سے کوئی فائرنگ کرنے کی ضرورت نہ پیش آئے، تاکہ کعبے کا، مسجد حرام کا تقدس باقی رہے۔ تو باقاعدہ اس کے لیے ان لوگوں نے مسجد کے اندر نیچے کے حصے میں پانی چھوڑ دیا۔ پانی چھوڑ کر جب پانی کافی زیادہ ٹخنوں سے اوپر تک آ گیا، اندر جو لوگ مسجد میں تھے، چونکہ کعبہ ڈھلان میں ہے، باہر کا حصہ اونچا ہے، جیسے ہم کعبے میں جاتے ہیں تو سیڑھیاں نیچے جاتی ہیں، نیچے ہوتے ہوئے جاتے رہتے ہیں، کافی زیادہ جانے کے بعد کعبہ آتا ہے، تو بہت زیادہ ڈھلان میں ہے کعبہ مسجد سے۔ تو باہر سے جب پانی چھوڑا گیا تو پانی اندر بہنے لگا، تقریباً ٹخنے تک پانی آ گیا، تب باہر سے کرنٹ لگا دیا گیا۔ کوئی تکلیف نہیں، کسی کے کہیں کوئی حملے کی ضرورت نہیں، جو لوگ بھی نیچے موجود تھے کرنٹ سے متاثر ہو کر وہیں گر گئے۔ اور پھر بعد میں کسی طرح سے فوج اندر داخل ہوتی ہے، اور داخل ہو کر شخصی طور پر جو جس کو جیسا جسے جیسا مقابلہ کرنا تھا ویسے مقابلہ کر کے کچھ لوگوں کو مار دیا جاتا ہے، کچھ لوگوں کو زندہ پکڑ لیا جاتا ہے۔ تو باقاعدہ وہاں پر اسی آیت کے اعتبار سے عمل ہوا، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، آپ وہاں قتال نہ کرو، لیکن اگر سامنے والا قتال کرنے پر تل جائے، وہی آپ پر حملہ کرنے لگے، تو پھر ان کو خاموش کرنے کے لیے، ان کو روکنے کے لیے، کیونکہ یہ قتال کی جگہ نہیں ہے، یہاں نمازیں نہیں ہو رہی ہیں، یہاں ان کے ہاتھوں میں کئی مسلمان ابھی قیدی ہیں، ان کو محفوظ بھی کرنا ہے، کعبے کی حفاظت بھی کرنا ہے، نماز بھی پڑھنی ہے، اسلام کا مرکز ہے، تو ظاہر سے بات ہے بڑے احتیاط کے ساتھ یہ کام کرنے کی ضرورت تھی۔ اور اللہ جزائے خیر دے ان بادشاہوں کو جنہوں نے بڑی حکمت کے ساتھ یہ مکمل کاروائی انجام دی۔ لیکن 15 دن درکار ہوئی، 15 دن کے بعد پھر ہم نے سنا کہ پہلی مرتبہ مغرب کی اذان ہوئی تھی کعبے سے، تو جیسے وہاں کی آواز اور اذان مکہ میں گونجنے لگی، اور اس وقت ریڈیو میں نشر ہونے لگی، تو کہتے ہیں کہ ملک میں لوگوں کی آنکھوں سے آنسو آنے لگے، لوگ رو رہے تھے کہ 15 دن کے بعد ہمیں مکے کی اذان سنائی دی ہیں۔ وہ خوشی بھی تھی کہ مکہ کعبہ جو ایسے دہشت گردوں کے ہاتھوں میں چلا گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو آزاد کر دیا۔ وَلَا تُقَاتِلُهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ، مسجد حرام کے پاس قتال مت کرو الا کہ وہ آپ سے قتال کریں، اور جب وہ آپ سے قتال کرنے لگ جائیں، جب وہ آپ پر حملہ کرنے لگ جائیں، فَاقْتُلُوهُمْ، تو ایسے دہشت گردوں کا، ایسے حملہ وروں کا، ایسے فتنہ پرور لوگوں کا، یہ فساد برپا کرنے والے جو لوگ ہیں، ان لوگوں کو قتل کر دو، اس لیے کہ فتنہ قتل سے زیادہ سخت ہے۔ جب تک فتنہ پرور لوگوں کا خاتمہ نہیں ہوگا، جب تک کہ یہ ملک میں امن نہیں ہوگا۔ فَاقْتُلُوهُمْ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ، یہی کافرین کا بدلہ ہے۔ کافرین کا یہ بدلہ نہیں کہ انہیں قتل کر دیا جائے، بعض لوگ یہ آیت کا یہ مطلب بھی نکالتے، الگ الگ باتیں کہتے ہیں۔ کافر کا بدلہ یہ نہیں کہ انہیں قتل کر دیا جائے، یعنی کافرین میں سے جو فساد مچائیں، جو مسلمانوں کا قتل کرنے لگے، مسجد حرام پر حملہ کرنے لگے، مسلمانوں کی جانیں محفوظ نہ ہوں، مسلمانوں کو پریشان کرنے لگے، تو ایسا انسان جو فتنہ پرور ہو، جو فساد مچا رہا ہو، ملک میں بدامنی پیدا کرتا ہو، دہشت گردی کر رہا ہو، ایسے کافر کا بدلہ یہ ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے، چاہے وہ کسی ملک میں ہو، اس ملک میں ہو یا اس کے علاوہ کسی اور ملک میں ہو۔ جو بھی انسانوں کا قتل کرتا ہے، انسانوں میں فساد برپا کرتا ہے،
مسلم محلے میں یا غیر مسلم محلے میں جا کر انسانوں کو آپس میں لڑاتا ہے، نفرت پیدا کرتا ہے، ایسے انسانوں کو زندہ رکھنا یہ ملک کے لیے خطرہ ہے۔ قانون کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کو گرفتار کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں باقاعدہ ملک میں امن کے بارے میں، امن کے لیے آیتیں نازل فرمائی ہیں تاکہ ملک میں امن رہے۔ فَإِنْ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اور اگر وہ کسی کو تکلیف دینے سے محفوظ رہتے ہیں، تکلیف نہیں دیتے ہیں، اپنے اپنے دین پر رہتے ہیں، اپنے گھروں میں سکون سے رہتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، لین دین کرتے ہیں، اور کسی کو چھیڑتے نہیں ہیں، کسی کو تکلیف نہیں دیتے، کسی کو مارتے نہیں ہیں، فَإِنْ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ غفور ہے، رحیم ہے، معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ یعنی کوئی اگر کوئی ایسا کافر ہے جو مسلمانوں کو تکلیف نہیں دیتا، مسلم ملک میں جہاں مسلم حکومت ہے، وہاں پر بھی اگر کوئی کافر کسی مسلمان کو تکلیف نہیں دیتا ہے، تو پھر اسے پکڑنے کی، اس کو تکلیف دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، جو آیتیں پہلے ذکر کی گئی اسی کا نتیجہ بتایا جا رہا ہے۔ وَقَاتِلُوهُمْ، اور ان سے قتال کرو، جو کافر آپ سے قتال کر رہے ہیں، آپ پر حملہ کر رہے ہیں، تم ان پر بھی حملہ کرو، تم ان کا جواب دو۔ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ، کیوں جواب دو؟ تاکہ فتنہ ختم ہو جائے، یہاں تک کہ فتنہ ختم ہو جائے۔ تو جب تک کہ فتنہ ختم نہیں ہوتا، تب تک کہ تمہیں ان کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر انہیں معاف کر دیا جائے تو آج یہاں، کل وہاں، پرسوں وہاں، جگہ جگہ جا کر یہ ہر جگہ پورے ملک کے امن کو خراب کریں گے۔ وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، اور دین اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہو، اللہ کے دین کا غلبہ ہو۔ یہ دین مسلمانوں کا نہیں ہے، لوگ کہیں کہ یہ مسلمانوں کا مذہب ہے، یہ ہمارا مذہب ہے، مسلمانوں کا مذہب نہیں ہے، یہ دنیا بنانے والے کا مذہب ہے، یہ دنیا بنانے والے کا قانون ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں ہمارے ملک ہندوستان میں کہ ملک کا جو قانون ہے کس کے لیے ہیں، ہم گاڑی چلاتے ہیں، گاڑی کا لائسنس لیتے ہیں، ایک راستے سے گزرتے ہیں، سگنل پر رکتے ہیں، پھر نکلتے ہیں، یہ کس کے لیے ہے؟ یہ کافروں کے لیے ہے یا مسلمانوں کے لیے ہے؟ ملک میں رہنے والے تمام لوگوں کے لیے، جو بھی ملک میں رہتا ہے، باہر سے بھی اس ملک میں آئے تو وہ اپنے ملک کے قانون کو یہاں فالو نہیں کر سکتا۔ وہاں کی ڈرائیونگ الگ تھی، یہاں کی ڈرائیونگ الگ ہے، وہاں الگ راستے سے جایا کرتی تھی، یہاں الگ راستے سے جانا ہے، یہاں بائیں طرف سے جانا ہے، وہاں دائیں طرف سے جاتے تھے، فرق ہے۔ یہاں آنے کے بعد اس ملک کے قانون کو سب کو اس پر عمل کرنا پڑے گا۔ تو جیسے ایک ملک میں رہنے والے تمام انسان اس ملک کے قانون کی پاسداری کرتے ہیں، ایسے اس دنیا میں رہنے والے تمام انسانوں کے لیے ضروری ہے کہ دنیا کے حاکم کے قانون کی پیروی کرے، دنیا کا جو حاکم ہے اس کی فرما برداری کریں۔ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، اور دین کس کا ہے؟ یہ قانون کس کا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے۔ فَإِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ، اور اگر یہ سرکشی کرنے والے، فتنہ پیدا کرنے والے، فتنہ پھیلانے سے بچ جاتے ہیں، اپنے ہاتھوں کو روک لیتے ہیں، اپنی زبانوں پر تالا لگا لیتے ہیں، فلا عدوان، تو پھر اب ہاتھ سے تجاوز کرنے کی ضرورت نہیں، ان پر زیادتی کرنے کی ضرورت نہیں، چھوڑ دو، ان کو معاف کر دو۔ فلا عدوان الا علی الظالمین، تو زیادتی نہیں کی جائے گی مگر صرف ظالمین پر، یعنی صرف جو ظالم ہوگا، ظلم کرنے والا ہوگا، اسے پکڑا جائے گا، اسے سزا دی جائے گی، جو ظلم نہیں کرے گا، کفر پر ہے، شرک پر ہے، اسے نہیں گرفتار کیا جائے گا، اس کو مارا نہیں جائے گا، اسے تکلیف نہیں دی جائے گی۔ لیکن جو ظلم کرنے والا ہے، تو ہر انسان چاہتا ہے کہ ظلم کرنے والے کو سزا ملے۔ فَإِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں دنیا کے اندر، ملک میں ہی نہیں، پوری دنیا میں امن کا فارمولا بتایا ہے
کہ دنیا میں امن کیسے آ سکتا ہے جو بھی ظلم کرنے والا ہے اس ظلم کرنے والے شخص کو انجام تک پہنچا دیا جائے، ملک کو دنیا کو فتنے سے محفوظ رکھا جائے۔ اور سب سے بڑا فتنہ کیا ہے؟ شرک۔ سب سے بڑا فتنہ ہے کفر۔ اس لیے کہ جو انسان شرک کرتا ہے وہ صرف شرک ہی نہیں کرتا ہے، جو انسان کفر کرتا ہے وہ صرف کفر ہی نہیں کرتا ہے، بلکہ شرک کرنے والا، کفر کرنے والا ہمیشہ ظلم کرتا ہے۔ اب کہیں پر بھی دیکھیں، کفر کرنے والا انسان ہمیشہ اسلام پر عمل کرنے والوں پر ظلم کرتے رہتے ہیں، شرک کرنے والا آدمی ہمیشہ توحید پر عمل کرنے والے پر ظلم کرتے رہتے ہیں۔ تو شرک، یہ صرف شرک ہی نہیں ہے کہ وہ آدمی، شرک کرنے والا کسی درگاہ کے سامنے سجدہ کرتا ہے، اتنی ہی برائی نہیں ہے، بلکہ یہ شرک کرنے والا آدمی کہیں پر بھی اپنے محلے میں توحید پر عمل کرنے والا اسے نظر آئے گا، اس پر حملہ کرے گا، اسے گالیاں دے گا، اسے تکلیف دے گا، اس کو گھر میں رہنے دے گا نہیں، اس کو گھر خریدنے نہیں دیتا، اسے مسجد کی تعمیر سے روکتا ہے۔ یہ شرک کرنے والے کا طریقہ ہے۔ ایسے ہی کفر کرنے والا، کفر ظلم ہے، اور کفر کرنے والا ظالم ہوتا ہے، کیونکہ کفر کرنے والے ہمیشہ جگہ جگہ پر مسلمانوں پر ظلم کرتے ہیں، مسلمانوں کو تکلیف دیتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یہ فتنہ ہے، شرک اور کفر یہ فتنہ ہے، اس سے فتنہ پیدا ہوتا ہے دنیا کے اندر۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو ہر طرح کے فتنے سے محفوظ رکھیں اور ہمیں توحید پر، ایمان پر قائم فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔